अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। एक तरफ तो फार्म 47 की जाली हुकूमत इस मुल्क पर मुसल्लत है और हर रोज़ वो कौम को कोई नया टीका लगाते हैं, जबकि दूसरी तरफ दहशत गर्दी बेकाबू हो चुकी है। कभी बन्नू में हमला होता है, कभी वज़ीरिस्तान में हमला होता है, कभी बोलान की पहाड़ियों में ट्रेन पर कब्ज़ा कर लिया जाता है, तो कभी पिशावर के आर्म्ड बाज़ार के अंदर मस्जिद के अंदर धमाका होता है। और कल मुफ्ती मुनीर शाकिर इस धमाके के नतीजे में शहीद हो जाते हैं। खैबर पख्तूनख्वा की नामवर शख्सियत, बड़े आलिम दीन और मुनफरिद किस्म के आलिम दीन, यानी आप ये कहें कि कट्टर इंतहा पसंद एक होता है ना, एक होता है रोशन ख्याल। सही मानों में जो आलिम दीन हैं, जो इस्लाम को समझने वाले लोग हैं, इख्तलाफात अपनी जगह, जो किसी के टाउट नहीं थे, जो किसी के टाउट ना हैं, जो मुंह तोड़ जवाब देते हैं, मुंह पर बात करते हैं, चाहे किसी को कड़वी लगे चाहे किसी को ठीक लगे। वो जब DG ISPR का बयान आया था कि ये खैबर पख्तूनख्वा जहेज़ के अंदर लेकर आए हैं, खैबर पख्तूनख्वा के जो वसाइल हैं, तो बड़ा ज़बरदस्त जवाब दिया था आगे से मुफ्ती मुनीर शाकिर साहब ने। उन्होंने कहा कि क्या आप ये जहेज़ में लेकर आए हैं? ये आपकी मलकियत है। हम तो यहाँ पे पिछले 5-6 हज़ार साल से रह रहे हैं, लिहाजा एक बड़ी इख्तलाफी आवाज़ वो खामोश करा दी गई है। यानी पाकिस्तान तो अब एक तमाशा ही बन चुका है। एक तरफ कहा जाता है कि सवाल ना उठाएं, बातचीत ना करें, ये ना पूछें कि दहशतगर्द कैसे आ रहे हैं, क्यों कंट्रोल नहीं हो रहे, वरना पीका एक्ट और गद्दारी के सर्टिफिकेट बांटे जाएंगे। आज मोहम्मद अनीस सीनियर जर्नलिस्ट हैं, BBC उर्दू पर पंजाबी में वो कॉलम लिखते हैं, पंजाबी के अंदर व्लॉग भी करते हैं। उन्होंने बड़ी खूबसूरत बात की। उन्होंने कहा कि मुज़म्मतें तो आप करवाते हैं, आपको बड़ा शौक है ना, आप दहशतगर्दी की रूट कॉजेज़ को नहीं समझते। आपने खुद मौका दिया कि बलूचिस्तान के नौजवान दहशतगर्द बने, खुद आपने बंदूक उठाने पर मजबूर किया, क्योंकि वो जैसे ही सिंध के अंदर, पंजाब के कॉलेजेस के अंदर, यूनिवर्सिटीज़ के अंदर पढ़ने के लिए आते थे, यहाँ पर उनके साथ जो सलूक हुआ, जिस तरह से उन्हें उठाया गया, तो वापस जाकर उन्होंने बंदूकें उठानी थी। पाकिस्तान जिंदाबाद करना तो वो का नारा तो वो नहीं लगा सकते थे, क्योंकि उन्होंने पैदाइश से लेकर अब तक पाकिस्तान जिंदाबाद का नारा लगाया, लेकिन बदले में उन्हें उठा लिया गया, छोटी छोटी बातों पर उठाया गया। तो उन्होंने कहा कि अगर आपको इतना ही दावा है कि आप धरती से मोहब्बत करते हैं, आप मुल्क से मोहब्बत करते हैं, तो ज़रा धरती के साथ कान लगा के सुने तो सही, कि धरती की आवाज़ तो सुने, धरती के लोग कहते क्या हैं, जनता क्या कह रही है, उनकी आवाज़ भी सुने। बहरहाल बड़ा अफसोसनाक वाक़या है, मसाजिद भी महफूज नहीं है। यानी आप इस मुक़द्दस महीने के अंदर मुतमईन होकर मस्जिद में भी नहीं जा सकते। आपकी कोई गारंटी नहीं होती कि आप जिंदा होंगे या आप नाहक मारे जाएंगे, और जब आप नाहक मारे जाएंगे तो फिर आपके साथ बड़े बड़े टैग लगाए जाएंगे कि शहीद। वाकई आप शहीद हैं, आप नाहक मारे गए हैं, लेकिन क्या मस्जिद के अंदर आपका मरना बनता था? क्या किसी और मुल्क के अंदर ऐसा भी होता है? तो ये वो सवालात हैं। अगर सवालात उठाएं तो फिर जाहिर है इसकी एक ख़ास कीमत उठाना पड़ती है, चुकाना पड़ती है। आज भी वज़ीर रेलवे ने कहा कि फैसला हो चुका है, दहशतगर्द पाकिस्तान में हो या अफ़गानिस्तान में, उन्हें छोड़ा नहीं जाएगा। तो अल्लाह करे इस फैसले पर अमल हो, लेकिन जब तक जिस वजह से दहशतगर्दी हो रही है, ख़ास तौर पर बलूचिस्तान के अंदर, उन चीज़ों को एड्रेस नहीं किया जाएगा तो ये लोग तो पैदा होते रहेंगे। अब खैबर पख्तूनख्वा की बात करें, कहा जाता है कि 10,000 TTP के लोग वहाँ हैं। चंद दिन पहले भी किसी ने कहा कि 10,000 दहशतगर्द हैं। गालिबन महमूद खान अचकज़ई ने कहा था कि 7 लाख की फ़ौज है, तो क्या उनको आप ख़त्म नहीं कर सकते? बहरहाल अब इस नासूर से बग़ैर किसी एक्सक्यूज़ के, चाहे वो बलोच है, चाहे वो पंजाबी है, सिंधी है, पश्तून है, उससे निपटना होगा। वरना पाकिस्तान के जो मुआशी हालात हैं, लोगों की ज़िंदगियाँ छोड़ दें, जो लोग मर रहे हैं, जो मुआशी हालात हैं, यहाँ पे कोई भी नहीं आएगा, कोई सरमायाकारी नहीं होगी। और जो लोग उम्मीद लगा के बैठे हैं कि अमेरिका आएगा, अमेरिका अफगानिस्तान में आके दूसरी जंग लड़ेगा और हमें डॉलर मिलेंगे, तो आज मलिहा लोधी सीनियर सफारतकार हैं, उनकी जानिब से कहा गया कि ये उम्मीद ना रखें। अमेरिका का कोई इंटरेस्ट नहीं है अब अफगानिस्तान के अंदर। वो पहले ही बड़ी मुश्किल से जान बचाकर वापस भागे हैं, वो अब वापस नहीं आएंगे। तो यहाँ पे एक अलग तमाशा है। पंजाब के अंदर हज़ारों की तादाद में, बल्कि लाखों की तादाद में, आप कह लें लाखों की तादाद में हेल्थ वर्कर सड़कों पर निकले हुए हैं। और ज़रा खबर सुने,
ان کی بھی آواز دبانے کی کوشش ہو رہی ہے کہ وہ احتجاج کیوں کر رہے ہیں، پرائیویٹائزیشن کے خلاف، نجکاری کے خلاف۔ ان کی نوکریاں جو ختم ہو رہی ہیں، 50,000 کے قریب نوکریاں ختم ہو رہی ہیں، وہ کیوں سوالات اٹھا رہے ہیں؟ اب ذرا خبر سنیے۔ ڈاکٹرز اور طبی عملہ کسی بھی نوعیت کی معلومات سوشل میڈیا پر شیئر نہ کرے۔ فیصلے کا اطلاق پنجاب بھر کے تمام میڈیکل انسٹیٹیوشنز اور ٹیچنگ ہسپتالوں پر ہوگا۔ ڈاکٹرز، نرسز اور طبی عملے کی سوشل میڈیا کے استعمال پر پابندی عائد، کیونکہ وہ آواز اٹھا رہے ہیں، وہ حق مانگ رہے ہیں نا، تو اب ان کے سوشل میڈیا کے استعمال پر بھی پابندی لگا دی گئی ہے۔ دوسری طرف بڑا شور تھا نا، پچھلے 5-6 دنوں کے اندر شور تھا، پٹرول کی قیمت کم ہو رہی ہے، ڈیزل کی قیمت کم ہو رہی ہے، اور آج فارم 47 والوں نے 4 روز تک اخبارات میں، ٹی وی، میڈیا پر شور مچایا کہ پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی ہو رہی ہے، 10-10، 15-15 روپے کی کمی ہو رہی ہے۔ یہ خبریں چلوا کے آج فیصلہ کیا کیا کہ قیمتیں برقرار رکھی جائیں گی۔ بہت بڑا احسان کیا گیا قوم پر کہ قیمتیں بڑھائی نہیں گئی، بلکہ سابقہ قیمتیں جو ہیں وہ برقرار رکھی گئی ہیں۔ اور اب ایک نیا چورن آ گیا، کہتے ہیں کہ اگلے چند دنوں میں بجلی کی قیمتوں کے حوالے سے ہم فیصلہ کرنے جا رہے ہیں، قیمتیں ہم کم کرنے جا رہے ہیں۔ پیٹرولیم کی تو انہوں نے کر لی ہیں، اور سولر والوں کے ساتھ آپ نے جو کیا، یعنی ان سے 10 روپے فی یونٹ خریدیں گے، 65 روپے فی یونٹ بیچیں گے۔ اور وہ جو پہلے ہوتا تھا نا کہ آپ نے یعنی سولر والوں نے 100 یونٹ واپڈا کو دیے اور بدلے میں 100 یونٹ آپ نے استعمال کر لیے، اب ایسا نہیں ہے۔ آپ نے 100 یونٹ اگر استعمال کر لیے تو آپ کو 65 روپے کے حساب سے پیسے دینے پڑیں گے، اور اگر آپ اپنے 100 یونٹ بیچیں گے تو 10 روپے کے حساب سے وہ آپ کے بکیں گے، یعنی 100 یونٹ اگر آپ خریدیں گے تو آپ 6,500 روپے میں خریدیں گے، اگر آپ بیچیں گے تو 1,000 روپے کے بیچیں گے، تو اتنا بڑا فرق ہے۔ دوسری طرف آج اڈیالہ جیل میں اہم ملاقات ہوئی، 90 منٹ تک یہ ملاقات جاری رہی۔ سکینہ بنگش جن کی ڈیوٹی لگائی گئی، کمیشن مقرر کیا تھا جسٹس اعجاز اسحاق خان نے، بڑی لمبی ملاقات ہوئی، ظاہر ہے ڈیپ چیزیں اور سارے معاملات عمران خان کے ساتھ انصاف کو لے کر جو ان کو کنسرنز ہیں وہ ڈسکس ہوئے ہوں گے، ورنہ 10-15 منٹ کی ملاقات ہو سکتی تھی۔ تو سکینہ بنگش کی اور عمران خان کی 90 منٹ کی ملاقات ہوئی ہے۔ ظاہر ہے انہوں نے میڈیا سے گفتگو کیا کرنی تھی، وہ سرکاری افسر ہیں اور انہوں نے اپنی رپورٹ جسٹس سردار اعجاز اسحاق خان کو ہی پیش کرنی ہے۔ ظاہر ہے اس حوالے سے جب آگے سماعت ہوگی تو خبر آ جائے گی۔ پھر مولانا فضل الرحمان آج بولے ہیں، ذرائع سے خبر آئی ہے کہ مولانا پی ٹی آئی سے کیا مانگ رہے ہیں، یعنی بے شمار اس طرح اس سے پہلے بھی 1-2 مہینے سے یہ خبریں چل رہی ہیں، مختلف خبریں چلتی ہیں کہ مولانا کے پی کے میں حصہ مانگ رہے ہیں، اگلے الیکشن میں سیٹ ایڈجسٹمنٹ مانگ رہے ہیں، اتحاد کی سربراہی مانگ رہے ہیں۔ آج جو ذرائع سے اہم نکات سامنے آئے ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دوں۔ جے یو آئی قیادت نے اپنے تحفظات سے پی ٹی آئی قیادت کو آگاہ کر دیا۔ 26ویں ترمیم کے وقت پی ٹی آئی کو اعتماد میں لیا تھا، بعد میں الزام جے یو آئی پر لگانا افسوسناک عمل ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اس وقت آپ کو اعتماد میں لیا تھا، آپ نے کہا تھا آئینی بینچ والی بات ہو جائے تو ہم ٹھیک ہیں، اس کے بعد آپ نے کہا کہ یہ ہماری ترمیم ہماری شرط ہے، اور بعد میں جب معاملہ الٹا آئینی بینچ کے اندر کچھ اور لوگ بھی آ گئے تو پھر ظاہر ہے مولانا پہ سارا بوجھ ڈال دیا کہ مولانا نے ووٹ بیچ دیا۔ حالانکہ مولانا اگر ووٹ اور مولانا نے اگر دیا ہے تو پھر بھی ترمیم نہیں ہو سکتی تھی، اگرچہ اگر پی ٹی آئی کے لوگ لوٹے نہ بنتے تو ترمیم نہ ہوتی۔ تو مولانا نے آج شکوہ کیا کہ آپ ہمارے اوپر تنقید کیوں کر رہے ہیں۔ اسٹیبلشمنٹ اور حکومت سے مذاکرات پر بھی جے یو آئی نے شدید تحفظات کا اظہار کیا۔ حکومت یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ مذاکرات اپوزیشن کرے گی، پارٹی کی سطح پر مذاکرات نہیں ہوں گے۔ نئے اتحاد کا سٹرکچر کیا ہوگا، کون کون سی جماعتیں شامل ہوں گی، یہ بھی بتایا جائے۔ یہ بھی جے یو آئی نے پوچھا۔ اپوزیشن اتحاد اپنے فیصلے خود کرے گا، با اختیار ہوگا، یہ بھی جے یو آئی نے تجویز دی۔ اور انہوں نے کہا کہ پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی والے لوگ بانی پی ٹی آئی سے مشاورت کریں، مگر حتمی فیصلہ اپوزیشن اتحاد کا ہوگا، تمام فیصلے تحریری ہوں گے، بانی پی ٹی آئی سے حتمی مشاورت کر کے ہمیں آگاہ کریں۔ تو انہوں نے کہا کہ ایک دفعہ جو فیصلہ ہوگا وہ اتحاد کا ہوگا، پھر یہ نہ کہنا نہیں کہنا آپ نے کہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہم نے خان سے پوچھ کے آنی ہیں۔ ابھی خان سے جو پوچھنا ہے آپ پوچھ لیں، تحریری چیزیں ہوں گی۔ ایسا نہ ہو کہ جب پریشر بڑھ جائے تو پی ٹی آئی اکیلے جا کے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بات کر لے، یا جے یو آئی اکیلے جا کے اسٹیبلشمنٹ سے ریلیف لے لے یا اپنا فائدہ لے لے، پھر اکٹھے مل کر تمام اپوزیشن نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ کرنا ہے۔
بڑی جائز بات ہے، اچھی بات ہے، ظاہر ہے اسی لیے عمران خان سے ملاقاتیں نہیں ہونے دی جا رہی کہ اگر ملاقات ہو گئی تو ہو سکتا ہے اپوزیشن اتحاد کسی نتیجے پر پہنچ جائے اور اس کے نتیجے میں ایک سٹرونگ جو ہے وہ اپوزیشن الائنس قائم ہو، جو پھر عید کے بعد جو ہے وہ احتجاج کے لیے نکل پڑے۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔